चेहरों के ऊपर थप्पड़ मारे पुलिस वालों ने। तो आपके साथ कैसा सलूक किया गया वहां थाने के अंदर? देखिए, ये जाता है कि नौजवान जो हैं वो पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, तहरीक इंसाफ के नहीं, वो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के साथ खड़े हैं। तो उस तासुर की बुनियाद पे जिस तरह हमें दहशतगर्द प्रिज्यूम किया गया, उन्हें भी एहतजाज में जाने के हवाले से गिरफ्तार किया गया। ये पाकिस्तान की तारीख का वाहिद इलेक्शन है जो एक माह गुजरने के बाद भी थमने को नहीं आ रहा। दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अम्मार हैदर का सलाम पहुंचे। आज हम मौजूद हैं चौधरी त्याब राशिद संधू साहब के साथ, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, जो 2024 में इलेक्ट हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एमपीए की सीट के ऊपर पीपी 141 के अंदर। इनको गिरफ्तार किया गया था पिछले दिनों, संडे को प्रोटेस्ट था पीटीआई का। इनको यहाँ पुल के ऊपर से जो है गिरफ्तार किया गया था, रावी पुल के ऊपर से, और इनको थाने के अंदर भी रखा गया था। इन्हीं से जानते हैं क्या इनके ऊपर टॉर्चर किया गया, जहनी मेंटली टॉर्चर किया गया, फिजिकल टॉर्चर किया गया, या किस टाइप का इनके साथ टॉर्चर किया गया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। आपको गिरफ्तार किया गया था रावी पुल के ऊपर से, वो वीडियो भी बहुत ज़्यादा वायरल गई है। तो क्या सीन था, वो क्यों गिरफ्तारी हुई, क्या इसी तरह गिरफ्तारियां होती रहेंगी? सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपका कि आपने मौका दिया। देखिए, बात यह है कि पाकिस्तान एक स्टेट है और इस स्टेट का एक कानून है, एक आइन है। डेफिनेटली ये स्टेट रेगुलेट होनी चाहिए उस आइन और कानून के मुताबिक। पाकिस्तान का आइन हर पाकिस्तान के शहरी को, पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ को ये एक आइनी हक देता है कि आप एक पुरअमन एहतजाज करें। कारकुन भी मौजूद थे। कारकुनान भी मौजूद थे। मुझे अपने से ज़्यादा दुख एक ऐसे बच्चे पे वहाँ हो रहा था जिसकी 19 तारीख को चाइना वो जा रहा था, एमबीबीएस करने जा रहा था, उसकी फ़्लाइट थी 19 तारीख को। अच्छा। और यकीन माने, मैं खुदा को हाजिर नज़र जाने कहता हूँ कि हम अपने लिए दुआ कर रहे थे, लेकिन उसके लिए ज़्यादा दुआ कर रहे थे कि उस बच्चे का फ्यूचर दांव पे लगा है। और वो बिल्कुल एहतजाज पे नहीं आ रहा था। वो उनका हाफिजाबाद गांव था, वहाँ से सिर्फ कुछ शॉपिंग करने के गर्ज से वो सारे भाई कजन्स आपस में लाहौर जा रहे थे, अनारकली। अच्छा। और रास्ते में उनको पकड़ लिया गया, सिर्फ इस सिर्फ ये बुनियाद क्या पे, कि ये पीटीआई के हैं? सिर्फ इस बुनियाद पे कि वो नौजवान है और तासुब। और पूरी दुनिया में एहतजाज होते हैं, वो बेशक मगरब के ममालिक हैं, तरक्की याफ्ता मुल्क हैं या तरक्की पजीर मुल्क हैं, सबको अपना अपना एहतजाज करने का एक पूरा हक है। और जो पॉइंट चूज़ किया गया वो भी एक ऐसा पॉइंट था जहाँ एक सड़क के किनारे एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना था। और बड़ा जायज़ उनका ये मुतालबा है कि पूरे पाकिस्तान को पता है कि किस तरह फॉर्म 45 पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पूरे पाकिस्तान ने इमरान खान को मैंडेट दिया, और दूसरी तरफ फॉर्म 47 की बुनियाद पर एक जाली और एक असम्बली बनाई गई और स्ट्रेंजर्स को असम्बली में दाखिल करवाया गया। तो मैं समझता हूँ कि हम जा रहे थे एहतजाज के लिए, और लेकिन पुलिस ने ये ये प्रिज्यूम एहतजाज किया। लाहौर की तरफ था। ये एहतजाज लाहौर में, जो इमरान खान साहब की कॉल थी कि हर डिविजनल हेडकोार्टर में, बाकी भी सब डिवीजन्स में हुआ है, इसी तरह लाहौर में भी होना था। तो ये एक, मैं समझता हूँ कि पुलिस ने उस एहतजाज से कुछ किलोमीटर दूर ही प्रिज्यूम कर लिया, अपने जहन में सोच लिया कि हमने जाके वहाँ दहशत गर्दी करनी है। और हम पे एक ऐसा पर्चा दिया गया जिसमें यह साबित किया गया कि हम दहशत गर्द हैं। मैं समझता हूँ कि हम एक पाकिस्तान के बाशऊर शहरी हैं, हमें पता है कि पाकिस्तान के कानून क्या हैं, पाकिस्तान का ज़ाब्ता क्या है। मैं खुद कानून का तालिब इल्म हूँ, मुझे इस चीज़ का बखूबी अंदाज़ा है। लेकिन बदकिस्मती के साथ 780A, जो कि पाकिस्तान की उन दफ़ात में शामिल हैं जिसको दहशत गर्दों को पकड़ने के लिए, उनके खिलाफ एक्शन लेने के लिए और पाकिस्तान के उन अनासर के खिलाफ एक्शन लेने के लिए जो कि एक पब्लिक अनरेस्ट क्रिएट करते हैं। बिल्कुल। तो लेकिन अदालत में वो एफआईआर गई, और मतलब वो एफआईआर कुछ घंटे भी सस्टेन ना कर सकी। लेकिन मैं ये इस सब चीज़ों को देखते हुए पंजाब गवर्नमेंट से ये मैं मैसेज देना चाहता हूँ। मैं पिछले दिनों एक एक बयान सुन रहा था चीफ मिनिस्टर का, और वो बड़ी जो है ना डिटाई से ये कह रही थी कि आई एम वेरी रुथलेस। उन्हें ये बताना चाहता हूँ कि आप रुथलेस ज़रूर होंगी, ये आपका घर नहीं है, ये जाती उमरा नहीं है कि जहाँ आप अपने किसी भी घर वाले पे, अपने मुलाजम पे गुस्सा निकाल लें। ये कानून और ज़ाब्ते के मुताबिक ये सूबा चल रहा है। और आप किसी पे झूठे पर्चे करवा के किसी को ये एक प्रेसिडेंट नहीं सेट कर सकती। सबको पता है कि हमारे कानूनी हक क्या हैं, हमारे आईनी हक क्या हैं।
اور اگر آپ اس طرح لوگوں کو سنپ کرنے کی کوشش کریں گی، آپ لوگوں کو جھوٹے پرچے کروا کے اس پنجاب کو اگر پولیس اسٹیٹ بنا کے پولیس کے ذریعے آپ لوگوں کو پریشرائز کرنے کی کوشش کریں گی، تو میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان اس لیے نہیں بنا. اور اب لوگوں نے اگر آپ کو ویسے چیف منسٹر تو بنایا نہیں ہے، آپ خود فارم 47 کی پیداوار ہے، لیکن چلیں جیسے بھی آپ بن گئی، اگر آپ بن گئی ہیں تو اپنے اندر حوصلہ پیدا کریں، احتجاج لوگوں کا سنیں. آپ نے جب آپ کی اپوزیشن آپ اپوزیشن میں تھی، آپ تو سرکاری جگہ جا کے جلسے کرتی تھی. آپ نے گجرانوالہ اسٹیڈیم میں جلسہ کیا، آپ نے بہت سارے اور علاقوں میں جا کے جلسے کیے، اور آپ نے پاکستان کے اداروں کو وہاں للکارا آپ کے والد گرامی نے باہر بیٹھ کے. لیکن یہ سب کچھ برداشت کیا، اس قوم نے برداشت کیا، اس پاکستان نے، اس پاکستان کے ہمارے بڑے باعزت اداروں نے برداشت کیا. سر کیونکہ سلوک کیسا کیا گیا جب آپ اس وقت وہاں پہ اریسٹ ہوئے اس کے بعد؟ کیونکہ ہم نے دیکھا کہ وہاں جی پی او چوک ہم موجود تھے، کوریج کر رہے تھے، تو لوگوں کے، میں مطلب یہ لفظ کہتے ہوئے بڑا پریشان ہو رہا ہوں کہ چہروں کے اوپر تھپڑ مارے پولیس والوں نے. تو آپ کے ساتھ کیسا سلوک کیا گیا وہاں تھانے کے اندر؟ دیکھیں یہ تو ایک انتہائی، میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ہمارے ایک ممبر صوبائی اسمبلی کے خلاف بھی یہ ایک رویہ اپنایا گیا. مینٹل ٹارچر ایک بہت بڑی ایک اذیت ہوتی ہے. ٹھیک ہے، جس طرح انہوں نے ہمیں ایک پریزن وین میں بٹھایا، ہم 3 ایم پی اے صاحبان تھے میرے ساتھ، چودھری اویس عمر ورک صاحب، سردار سرفراز ڈوگر صاحب، وہ بھی میرے ساتھ. اور یہ جاتا ہے کہ نوجوان جو ہیں وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، تحریک انصاف کے نہیں، وہ پاکستان کے مستقبل کے ساتھ کھڑے ہیں. تو اس تاثر کی بنیاد پہ جس طرح ہمیں دہشت گرد پرزیوم کیا گیا، انہیں بھی احتجاج میں جانے کے حوالے سے گرفتار کیا گیا. اور وہ بچہ انتہائی پریشان رہا ہمارے ساتھ، کیونکہ اس کا فیوچر، اگر اس کا یہ پرچہ اللہ نے مدد کی ڈسچارج ہو گیا، کیونکہ وہ ایک بیس لیس ایف آئی آر تھی، ایک فریولس ایف آئی آر تھی، کانکاکٹڈ پولیٹیکل کانکاکٹڈ کیس تھا. اس لیے جب وہ خارج ہوئی تو اس بچے کے سانس میں سانس آیا، میرے بھی سانس میں سانس آیا. میرے ساتھ سرفراز ڈوگر صاحب، اویس عمر ورک صاحب، ہم سب اس کے لیے پریشان تھے کہ یار چلو ہمارے ساتھ تو جو ہو گیا، اب اس بچے کا فیوچر داؤ پہ لگ گیا. کہ جس طرح اگر اس کے خلاف ریکارڈ بن جاتا سی آر او، وہ جو آج کل وہ چائنا پڑھنے نہیں جا سکتا تھا. لیکن ان لوگوں کو وہ ترلے لیتے رہے اس کے بھائی پولیس کے، اس ایس ایچ او کے جو وہاں فرعون بن کے کھڑا ہوا تھا اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے، اس کے ترلے لیتے رہے. سر اس نے کوئی کوآپریٹ نہیں کیا؟ وہ لوگ تو وہ کہتے تھے ہم نے یہ نگ پورے کرنے ہیں، ہم نے شام کو بتانا ہے کہ ہم نے اتنے بندے پکڑ لیے ہیں. اچھا. اس ایس ایچ او کا نام میاں تحسین، اس ایس ایچ او کا نام ہے شادرہ کا، وہ ایس ایچ او ہے. مطلب وہ تو ایسے جس طرح بندہ خدا بنا ہوتا ہے وہاں موقع پہ. تو یہ اس بچے کے ساتھ بڑا ظلم انہوں نے کیا، لیکن اللہ نے کرم کیا، پرچہ خارج ہو گیا، اور انشاءاللہ وہ تعلیم کے حصول کے لیے جائے گا، ہم اس کے لیے دعا گو ہیں. پاکستان سر تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑی ٹریجڈی ہوئی ہے کل این اے 81 کے اندر، کہ بلال اعجاز جو 7,700 ووٹوں کی لیڈ سے جیتے ہوئے تھے، کل ان کو ہرا کے 3700 ووٹوں سے نارا گروپ کو جتوا دیا گیا ہے. تو اگر یہی سلسلہ چلتا رہا تو پھر تو دوبارہ گنتی کے لیے کوئی بھی اپلیکیشن دے گا اور وہ چلا جائے گا. اور پچھلے دنوں جویل تیر صاحب نے بھی یہ ریکویسٹ کی تھی آقاؤں کو کہ ہماری بھی ری کاؤنٹنگ کروائی جائے، لیکن ان کی نہیں مانی گئی. دیکھیں یہ صرف این اے 81 میں نہیں، بلکہ یہ پہلے تانلیہ والا میں بھی ہوا. یہ پہلے خانے وال میں جہاں عبد الرحمن کانجو صاحب کو جتایا گیا اور رانا فراز نون صاحب جو پی ٹی آئی بیکڈ کینڈیڈیٹ تھے ان کو ہرایا گیا. آج ہمارے ایک اسمبلی میں ہمارے ساتھ کولیگ تھے، سابقہ وزیر قانون اور ایک قانون میں بہت بڑا نام، ان کے بیٹے کو جس طرح ہرا کے وسیع ظفر صاحب کے بیٹے کو ہرایا گیا، وہ ہاؤس کا حصہ رہے، انہوں نے جو ہاؤس کی گولڈن بک ہے وہ سائن کی، اوتھ لیا، ان کا کنسولیڈیٹڈ فارم جو ہے وہ شائع ہو گیا. وہ تو رانا بلال اعجاز نے بھی لیا تھا، اوتھ سارا کچھ کیا، یہی سینٹ بتا کا رہا وہ ہوں بھی. کہ یہ دیکھیں، یہ پاکستان کی تاریخ کا بلکہ دنیا کی تاریخ کا ویسا پہلا الیکشن ہے. امریکن الیکشن ہم نے سنا تھا جو 3-4 ماہ چلتا ہے، لیکن وہ تو ان کے آئین کے مطابق 3-4 ماہ چلتا ہے. یہ کیسا سمندر ہے جو تھم ہی نہیں رہا، اور 1 ماہ بعد بھی جو رزلٹ آ رہے ہیں. قانون یہ کہتا ہے عمار صاحب کہ جب الیکشن کا رزلٹ آ جائے، کنسولیڈیٹڈ فارم ایشو ہو جائے، اس کے بعد آپ گنتی کی جو آپ کی درخواست ہے یا آپ کو کوئی بھی ڈسپیوٹ ہے تو وہ آپ الیکشن کمیشن میں نہیں لے کے جا سکتے. الیکشن کمیشن کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. جب الیکشن کمیشن ٹریبیونل کو فارم کر دے، ٹریبیونل بن جائے، اس کے بعد جتنے بھی ڈسپیوٹ ارائزنگ ریگارڈنگ دا الیکشنز ہیں
وہ ہمیشہ سنے جاتے ہیں، ہمیشہ ان کا فیصلہ کیا جاتا ہے الیکشن ٹریبیونل کے اندر، اور الیکشن کمیشن کے پاس کوئی جوڈیشل اتھارٹی نہیں ہوتی کہ وہ جوڈیشل آرڈر پاس کر سر سکے۔ وہ تو یہ بھی ہے نا کہ 14 ڈیز میں آپ رزلٹ اناؤنس کرتے ہیں، لیکن ابھی تک آپ لوگوں کے الیکشن کمیشن کا رزلٹ اناؤنس نہیں ہوا۔ پچھلے دنوں انہوں نے وہ کیا ہے، فارم 40 جو ہے وہ 5 اپلوڈ کیے ہیں۔